रेत तप रही थी, सूरज जैसे आसमान से आग बरसा रहा था। हर सांस में गर्मी घुस रही थी। जुलाई की दोपहर थी और गांव की सड़क पर दूर तक कोई ज़ेहरू नजर नहीं आ रहा था। नगीना घड़े को दोनों हाथों से संभाले नंगे पांव आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। जमीन जैसे दहकते कोयलों में बदल गई हो। वो कभी एड़ियों पर चलती, कभी पंजों पर, कभी रुककर सांस लेती, लेकिन कदम रोकती नहीं थी। धूप इतनी तेज थी कि आंखें बार बार बंद होने लगती। पसीना माथे पर आया होता, आंखों में चुभने लगता, लेकिन नगीना की नज़रें सिर्फ कुएं की सिम थी। अब्बा अगर जिंदा होते तो मैं कभी इस तरह बाहर न निकलती, उसने दिल ही दिल में सोचा। फिर खुद को झटका दिया। नहीं, अब्बा तो हमेशा कहते थे, बेटा हौसला ना हारना। धूप और खामोशी के बीच एक और खामोशी थी, गुर्बत की। अब्बा की मौत को कई साल गुजर चुके थे। एक सरिया बनाने वाली फैक्ट्री में काम करते थे, जहां एक दिन अचानक भट्टी में गिर गए। उनका कोयले जैसा स्याह जिस्म जब घर लाया गया तो माँ की चीखें पूरी गली में गूंजती रही। नगीना ने तब पहली बार जाना कि रोने से भी सांसें रुक सकती हैं। अब माँ बीमार रहती, बिस्तर से उठना उनके लिए रोज़ का अजाब था। छोटे बहन भाई अभी खेलने की उम्र में थे, मगर हालात ने उनके चेहरों पर भी वक्त से पहले संजीदगी लिख दी। नगीना अब्बा की जगह थी, माँ की खिदमत गुजार, बहन भाइयों की कफील, और हर सुबह कुएं पर चलने वाली वो लड़की जो मोहल्ले की किसी भी मोटर से पानी नहीं भर सकती थी। नगीना, घड़ा ठीक से पकड़ लेना, धूप बहुत है बेटा, रास्ता संभल कर चलना। अम्मा की खांसती आवाज़ सुबह उसके कानों में पड़ी। वो जानती थी कि माँ को पानी की अशद ज़रूरत है। उसके जूते ख़राब हो चुके थे। माँ का जूता भी आज सुबह टूट गया। उसने नंगे पाँव चलने का फ़ैसला खुद किया था, क्योंकि प्यास से भिलकती माँ के लिए पानी ज़रूरी था। रेत उसके पाँव को काट रही थी, जैसे हर कदम पर अंगारे रखे हों। मुफड़ भी आगे बढ़ती गई। सड़क पर हुक आलम था, हर चीज़ साक़ित, जैसे गर्मी ने पूरे गांव की नब्ज़ रोकती हो। कुएं तक का फासला ज़्यादा नहीं था, मगर उस रेत पर चलना जहन्नुम का सफ़र लगता। एक बार रुककर उसने अपने पाँव को देखा। जलते हुए सुर्ख ज़ख्मी आंखों से आंसू बहने लगे, मगर उसने अपने आप को थपक दिया। रोती क्यों है? तेरी माँ प्यासी है, तू रुक नहीं सकती। वो खुद से बात कर रही थी, शायद खुद को हिम्मत दे रही थी। बिलाखिर वो कुएं तक पहुंच गई। सांस फूल चुकी थी, पाँव जैसे अब किसी काम के नहीं रहे। उसने घड़ा एक तरफ रखा और कुएं की मुठभेड़ पर दोनों हाथ रखकर खड़ी हो गई। पानी नीचे था, मगर नगीना की हिम्मत अभी भी ऊपर थी। चक्कर आने लगा, आंखों के सामने धुंध छाने लगी, हाथ कांपने लगे। या अल्लाह, बस थोड़ा पानी भरने की ताकत दे दे। उसने रस्सी में डोल बांधा और आहिस्ता आहिस्ता नीचे छोड़ा। हर हरकत जैसे वक्त को खींच रही थी। आखिरकार जब पानी भरा तो उसने ढोल खींचा और घड़ा भरा। इस दौरान उसके पाँव ज़मीन से हटे नहीं थे, क्योंकि दर्द बर्दाश्त की हद तक बढ़ चुका था। जब पानी भर चुकी तो वो एक तरफ बैठ गई कि नीचे घड़े के साए में सांस लेते हुए भी तकलीफ हो रही थी। उसने हिम्मत की और दोबारा पानी का घड़ा उठाया। पानी से घड़ा उठाते ही नगीना के बाजू कांपने लगे। उसने कंधे पर उसे समेटा और एक लम्हे के लिए आंखें बंद की। पाँव में छाले अब चीखने लगे, मगर वो जानती थी कि रुकने का मतलब था माँ को पानी न पहुँचाना। बस अब वापसी का सफ़र, उसने ज़ेरे लब कहा, जैसे खुद को यकीन दिला रही हो। पहला कदम रखते ही उसके जिस्म में झटका सा लगा। पाँव की जलन बढ़ चुकी थी और जब दूसरा कदम रखा तो ज़मीन पर जैसे सुइयां चुभने लगी। उसने घड़ा नीचे रखा और एक तरफ खिसक गई। दरख्त का साया अभी भी वहीं था। वो थोड़ा पीछे हुई और टेक लगाकर एक तरफ बैठ गई। हाथों की हथेलियाँ ज़मीन से लगी, मगर ज़मीन ठंडी नहीं थी। फिर अचानक जैसे किसी ने उसके पाँव को छुआ, ठंडा नम सा लम्स। वो चौंक कर सीधी हो गई। दिल की धड़कन तेज हुई। दाएं देखा, बाएं देखा, कोई नजर ना आया। कौन? वो घबरा कर बोली। आवाज़ हल्की थी, जैसे खुद को सुनाना चाह रही हो। अचानक उसके सामने नौजवान आ खड़ा हुआ। सादा लिबास, सांवली रंगत, आंखों में गहराई, ऐसे जैसे सदियों की कहानी हो। नगीना घबरा गई, मगर वो खामोश खड़ा रहा। मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, सिर्फ तुम्हारी मदद के लिए आया हूँ। उसकी आवाज़ नरम थी मगर वाज़े। नगीना ने पीछे सिरकने की कोशिश की। तुम कौन हो? यहाँ क्या कर रहे हो? धूप बहुत तेज़ है, तुम्हें चलने में तकलीफ़ हो रही है। पाँव देखो, लहू निकल रहा है। इससे पहले कि नगीना कुछ कहती, वो झुका और आहिस्ता से अपनी जेब से कुछ निकाला। छोटा सा डिब्बा जिसमें नरम सफ़ेद मरहम भरा था। मत छू मुझे। नगीना ने हाथ आगे किया, मगर उसने नरमी से कहा,
صرف مرہم لگا رہا ہوں، دیکھو اگر چاہو تو خود لگا لو۔ نگینہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ اس لمحے میں نہ خوف تھا نہ شرم، صرف الجھن۔ ایک اجنبی ایسی شدت سے بھری دوپہر میں تنہا لڑکی کی مدد کو کیوں آئے گا؟ میں خود کر لوں گی۔ اس نے ہاتھ بڑھایا لیکن ہاتھ کانپنے لگے۔ پاؤں کی تکلیف نے اسے بے بس کر دیا۔ وہ خاموشی سے بیٹھا اور آہستہ سے مرہم اس کے پاؤں پر لگانے لگا۔ ایک سنسناہٹ سی دوڑ گئی، جیسے سب جلن ختم ہو گئی ہو، نہ چھالے کی تکلیف نہ جلی زمین کی کاٹ۔ وہ حیران ہو گئی۔ یہ کیسا مرہم ہے؟ وہ دھیرے سے بولی۔ بس ایک پرانی دوا ہے جو بہت خاص جگہ سے ملی تھی، اس نے مسکرا کر کہا۔ نگینہ نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا، نہ جانے کیوں وہ اجنبی نہیں لگ رہا تھا۔ اب تم گھر جا سکتی ہو، میں گھڑا اٹھا لیتا ہوں۔ نہیں، میں لے جاؤں گی۔ نگینہ نے ہاتھ بڑھایا مگر اس نے گڑھے کو آرام سے کندھے پر رکھا۔ دھوپ میں زیادہ وقت مت گزارو۔ وہ چلنے لگا۔ نگینہ نے تھوڑا قدم پیچھے رہ کر بڑھایا۔ اس کے پاؤں میں اب وہ تکلیف نہیں تھی جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ راستہ وہی تھا، گرمی وہی، مگر جسم ہلکا لگ رہا تھا۔ سڑک کے اختتام پر گاؤں کے پہلے کچے مکان دکھائی دیے۔ وہ دونوں خاموشی سے چلتے رہے۔ نگینہ کچھ کہنا چاہتی تھی پر الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ گھر کے سامنے پہنچ کر وہ رک گیا۔ یہ رہا تمہارا گھڑا۔ اس نے نرمی سے پانی والا گھڑا اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ نگینہ نے فوراً سے گھڑا تھاما اور جیسے ہی پلٹی کہ شکریہ ادا کرے، وہ وہاں نہیں تھا۔ سامنے سنسان گلی تھی، دونوں طرف دیواریں، سایہ کہیں نہیں۔ نگینہ کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ کہاں گیا وہ؟ ابھی تو یہی تھا۔ وہ سڑک پر 2 قدم آگے بڑھی مگر ہر طرف سناٹا تھا، جیسے کچھ برا ہوا ہی نہ ہو۔ وہ واپس مڑی، دروازہ کھولا اور گھڑا لیے اندر آئی۔ اماں چارپائی پر نیند بے ہوش لیٹی تھی۔ پانی لے آئی ہوں اماں، نگینہ نے آہستہ سے کہا اور گھڑا ایک طرف رکھ کر اماں کو سہارا دینے لگی۔ جب اماں نے پانی پیا تو آنکھوں میں سکون آ گیا، کھانسی کچھ تھمی اور وہ ہلکا سا مسکرائی۔ اللہ تیرا بھلا کرے بیٹا، تیری عمر دراز کرے۔ نگینہ نے اماں کے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ ایک پل کو کچھ سوچنے لگی۔ وہ نوجوان، اس کا لمس، وہ مرہم اور اچانک غائب ہو جانا، کیا وہ واقعی انسان تھا یا کچھ اور؟ نگینہ کے ذہن میں ہلکا سا سوال ابھرا جو آنے والے دنوں میں اس کی پوری زندگی بدلنے والا تھا۔ صبح کا وقت تھا، سورج پوری طرح سے چمکا نہیں تھا لیکن گرمی پہلے جیسی تھی۔ نگینہ گھڑا سنبھالے آہستہ آہستہ کنویں کی طرف بڑھ رہی تھی۔ پاؤں میں پٹی بندھی تھی مگر اسے خود معلوم تھا کہ وہ پٹی اس مرہم کے سامنے کچھ بھی نہیں جو اسے کل لگا تھا۔ راستہ خاموش تھا پر دل میں ہلکی سی بے چینی تھی۔ وہ بار بار سڑک کے کنارے درختوں کی طرف دیکھتی جیسے کوئی پرانا منظر دوبارہ نظر آ جائے۔ کنویں پر پہنچے تو ایک لمحے کے لیے قدم رک گئے۔ سامنے وہی نوجوان کھڑا تھا، زمین پر بیٹھا، کسی لکڑی کو ہاتھ میں لیے خاک پر کچھ بنا رہا تھا۔ نگینہ ایک پل کو ساکت رہ گئی۔ وہ اسے دیکھ چکا تھا مگر کچھ بولا نہیں، صرف ہلکی مسکراہٹ سے نظریں ملائی۔ نگینہ نے نظریں چرائی، گھڑا ایک طرف رکھا، رسی سنبھالنے لگی۔ دل چاہا کہ کچھ کہے مگر پھر خود کو روکا۔ پاؤں کیسا ہے؟ اچانک اس کی آواز آئی۔ نگینہ نے پلکیں جھپکی، آواز نرم تھی جیسے دھوپ میں ٹھنڈی ہوا چل رہی ہو۔ ٹھیک ہوں، مختصر جواب دے کر اس نے کنویں کی طرف دیکھنا شروع کیا۔ شکر ہے، کل تمہیں بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ نگینہ نے گھور کر دیکھا۔ پھر بھی میں اکیلی نکلی تھی، مدد نہیں مانگی تم سے، پتہ ہے، لیکن تکلیف میں انسان اکیلا نہیں رہتا، یہ بھی جاننا ضروری ہے۔ نگینہ نے جواب نہیں دیا، ڈھول پانی میں ڈالا لیکن ہاتھوں کی گرفت مضبوط ہو رہی تھی۔ گھڑا کھینچنا تھوڑا مشکل لگ رہا تھا۔ چاہو تو میں مدد کر دوں؟ نہیں، میں خود کر لوں گی۔ اس نے ہونٹ بھینچے اور زور لگا کر پانی کھینچنا شروع کیا۔ وہ نوجوان خاموش رہا، بس کنارے بیٹھا دیکھتا رہا۔ نگینہ نے 2 ڈھول پانی بھرے، پھر رک گئی، سانس پھولنے لگا۔ تم روز آتے ہو یہاں؟ وہ اچانک بولی۔ نہیں، پہلے کبھی نہیں آیا، کل تمہیں دیکھا تو دل نے کہا آؤں۔ نگینہ نے چونک کر دیکھا۔ وہ اب بھی مسکرا رہا تھا جیسے کوئی بات چھپا رہا ہو۔ تمہیں پتہ ہے نا، یہ گاؤں لوگ باتیں بناتے ہیں، میں اکیلی لڑکی ہوں، جانتا ہوں، اسی لیے آج تم سے اجازت لینے آیا ہوں۔ اجازت کس چیز کی؟ دوستی کی۔ نگینہ کو لگا جیسے کچھ سننے میں غلطی ہوئی۔ اس نے نظریں اس کے چہرے پر گاڑی۔ میں لڑکوں سے دوستی نہیں کرتی، وہ سختی سے بولی۔ پتہ ہے، لیکن میں دوسروں جیسا نہیں ہوں، یہی سب کہتے ہیں۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر زمین سے چھوٹا پتھر اٹھایا اور ہاتھ میں گھمانے لگا۔ میرا کوئی نہیں ہے، نہ ماں نہ باپ نہ دوست، صرف تنہائی ہے۔ تمہاری آنکھوں میں پہلی بار روشنی دیکھی جو سب سے الگ تھی، اس روشنی کی طرف کھنچتا چلا آیا۔ نگینہ نے رخ موڑا۔ کبھی کبھار روشنی دھوکہ بھی ہوتی ہے، پھر بھی دل چاہتا ہے کہ تم سے دوستی کروں، نہ ایک سادہ دوستی، نہ وعدہ نہ دعویٰ۔
हवा ज़रा तेज़ चलने लगी। दरख्तों की शाखें हिल रही थी जैसे कुछ सुन रही हों। नगीना ने घड़ा भरा ढक्कन रखा, चंद लम्हे रुकी। तुम्हारा नाम क्या है? अयान। और तुम यहाँ रहते हो? नहीं, कभी कभी आता हूँ, शायद अब रोज़ आऊँ। नगीना ने हल्की मुस्कुराहट दबाई, नज़रें झुकाई। अगर तुम दोस्ती करना चाहते हो तो ठीक है, लेकिन किसी से कुछ कहना मत। कभी नहीं। और मेरे घर की तरफ मत आना। नहीं आऊँगा। और अगर किसी दिन ना आऊँ तो तलाश करने की कोशिश मत करना। नहीं करूँगा। अयान ने हाथ आगे बढ़ाया। दोस्त? नगीना ने कुछ लम्हे सोचा, फिर हाथ मिलाया। जल ठंडी थी जैसे सुबह की ओस हो। दोस्त, लेकिन बस इतना ही। अयान की आंखों में सुकून सा उभरा, जैसे बरसों से कोई प्यासा पहली बार पानी पिया हो। गांव की गलियों में मामूल के मुताबिक खामोशी थी। दोपहर के वक्त सब घरों में दुबके बैठे रहते। धूप, गर्मी और थकन, ये तीनों मिलकर जिंदगी को सुस्त बना देते। मगर नगीना की जिंदगी में जैसे कुछ रफ्तार पकड़ने लगा। वो अब रोज़ सुबह पहले से थोड़ा जल्दी निकलती, ना चाहते हुए दिल किसी का इंतज़ार करने लगा। अयान अक्सर कुएं पर पहले से मौजूद होता। कभी कुएं की मुंडेर पर बैठा होता, कभी किसी दरख्त के नीचे, मगर उसकी मौजूदगी अब नगीना को गैर मामूली नहीं लगती, जैसे वो बचपन का कोई भोला दोस्त हो जो अचानक लौट आया। कुछ दिन गुजरे, अयान अब पहले से कम नजर आने लगा। कुएं पर वो तब मौजूद होता जब नगीना अकेली होती, और अगर कोई और आ जाता तो वो लम्हों में गायब हो जाता। एक दिन नगीना ने सवाल कर ही लिया, तुम हर बार लोगों से छुप क्यों जाते हो? अयान ने नजरें झुकाई। ये तुम्हें बाद में बताऊंगा, अभी वक्त नहीं आया। तुम कुछ छुपा रहे हो? हाँ, लेकिन उससे तुम्हें कोई नुकसान नहीं, बस वक्त आने पर सब बताऊंगा। नगीना कुछ देर खामोश रही, फिर पानी का घड़ा उठाया। वो पलटी और कुएं से दूर होते बार बार मुड़ी, हर बार यही देखने के लिए कि शायद अयान आज रुका हो। मगर वो आज भी वैसे ही गायब था जैसे कल था। घर पहुंचकर नगीना ने अम्मा की दवा संभाली, बहन को खाना दिया और एक तरफ खामोश होकर बैठ गई। कुछ बातें दिल की गहराई में जा छुपती, न निकलती है न ख़त्म होती है। उस रोज़ कुएं के आसपास की फ़िज़ा मामूल से ज़्यादा संजीदा थी। धूप कुछ धीमी, लेकिन हवा में एक अजीब सा सुकून था। नगीना घड़ा संभाले कदम कदम चलती कुएं के करीब पहुंची तो महसूस हुआ जैसे कोई पहले से इंतज़ार में हो। अयान दरख्त के नीचे खड़ा था, निगाहें ज़मीन पर। उसकी पेशानी पर कुछ उलझन लिखी थी। वो मुस्कुराया नहीं, न सलाम किया। नगीना रुकी, घड़ा एक तरफ रखा और खामोशी से पानी भरने लगी। नगीना, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। उसने हाथ रोका, ढोल थामे पलटी और एक नज़र अयान को देखा। ऐसी क्या बात है जो आज तुम इतने संजीदा हो? अयान कुछ लम्हे खामोश रहा, जैसे अल्फाज का इंतखाब कर रहा हो। फिर आहिस्तगी से बोला, तुम्हें मेरी असल हकीकत जाननी चाहिए। तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, ये तो मैं कब से सोच रही हूँ। नगीना ने हुनौस नज़रें उस पर जमाए रखी। मैं तुमसे कुछ छुपा रहा था और शायद अब वक्त आ गया है कि सब बताऊं। नगीना का दिल धड़कने लगा, मगर चेहरे पर सुकून कायम रखा। वो खामोशी से बैठ गई। मैं इंसान नहीं हूँ नगीना, एक जिनज़ादा हूँ। लफ्ज़ फ़िज़ा में गूंजे और लम्हे भर के लिए सब कुछ थम गया। नगीना की पलकें फड़की, होंठ साकित हो गए। उसने एक लम्हे को आंखें मेची, फिर दोबारा अयान को देखा। क्या मतलब? आवाज़ मध्यम थी, जैसे उसे खुद अपने सवाल पर यकीन न हो। मेरे वालिद जिन्नों के कबीले के सरबराह थे और मेरी माँ इंसान थी। उन दोनों की मोहब्बत दुनियाओं के दरमियान दीवारों से बड़ी थी। मैं उन्हीं का बेटा हूँ। नगीना का घड़ा किनारे पर ढलकने लगा। उसने जल्दी से संभाला, जैसे वक्त हाथ से छलकने लगा हो। ये कोई कहानी लगती है। अयान, जिनज़ादा। अयान ने सर झुकाया। तुम्हें यकीन ना है, ये समझ सकता हूँ, लेकिन मैंने जो कुछ तुम्हारे लिए किया वो सब एक इंसान के जज्बे से बढ़कर था। नगीना ने कुछ कदम पीछे हटाए, दरख्त के तने से टेक लगाई। फिर तुम हर बार लोगों के आते ही गायब हो जाते थे। हाँ, मैं इंसानों के सामने अपना असल वजूद नहीं रख सकता। अगर कोई जान ले तो ख़तरा होता है, मेरे लिए भी और तुम्हारे लिए भी। नगीना ने अपनी सांसों पर काबू पाने की कोशिश की। दिल में खौफ की लहर ज़रूर थी, मगर उसके चेहरे पर वही सवाल था जो दिनों से उसके अंदर मौजूद था। तो तुम यहाँ क्यों हो? मुझसे दोस्ती क्यों की? अयान ने निगाह उठाई। क्योंकि मैं तुम्हें दिल से चाहने लगा हूँ। तुम्हारी सच्चाई, तुम्हारा हौसला, तुम्हारा दुख, मुझे सब महसूस हुआ। मैं जिन हूँ लेकिन दिल रखता हूँ। नगीना ने नज़रें चुराई। इर्द गिर्द की खामोशी गहरी लगने लगी। परिंदों की आवाज़ें जैसे कहीं और जा बसी थी। और तुमने मुझे पैसे क्यों दिए? क्योंकि मैं देख सकता हूँ तुम्हारी मुश्किलें। मैं सिर्फ तुम्हारा सहारा बनना चाहता था, मालिक नहीं। नगीना ने गहरा सांस लिया। ये सब बहुत ज़्यादा अयान। तुम जो भी हो, जिस भी दुनिया से आए हो, एक बात सच है,
तुमने कभी मुझे नुकसान नहीं पहुंचाया। अयान का चेहरा पहली बार थोड़ा नरम हुआ। मैं तुम्हें सिर्फ ये बताना चाहता था कि अगर कभी मेरी वजह से तुम्हें कोई खतरा हो तो तुम्हारा हक है कि तुम सच जानो। नगीना आहिस्ता से आगे बढ़ी और घड़े को उठाया। उसके हाथ थोड़े कांप रहे थे मगर उसने खुद पर काबू रखा। मैं डरी जरूर हूँ लेकिन भागोगी नहीं, सच सुन लिया, समझने में वक्त लगेगा। अयान ने सर हिलाया। मैं तुम्हें वक्त दूंगा, जगह दूंगा, तुम चाहो तो हमेशा के लिए गायब हो जाऊंगा। नगीना ने नजरें मिलाकर जवाब दिया, नहीं, अगर तुमने मुझे झूठ में रखा था तो शायद तुम्हें कभी माफ ना करती, लेकिन आज शायद तुम्हें समझने की कोशिश जरूर करूंगी। धूप दरख्तों के साए से आगे निकल चुकी थी। नगीना ने घड़ा संभाला और पलट कर चलने लगी। अयान वहीं खड़ा रहा, कुछ नहीं बोला, सिर्फ दूर से उसे जाते देखता रहा। उस दिन नगीना मामूल से ज्यादा देर तक कुएं पर रुकी रही। अयान वहां पहले से मौजूद था लेकिन खामोश, कोई मुस्कुराहट, सवाल, कोई छेड़छाड़ नहीं, जैसे वो किसी और ही ख्याल में गुम हो। नगीना ने महसूस किया जैसे उसके अंदर कुछ टूट रहा हो या शायद वो खुद को किसी गहरे भंवर से निकालना चाह रहा हो। जब पानी भर चुकी तो करीब जाकर बोली, अयान आज कुछ कहना चाहते हो? अयान ने आहिस्तगी से सर हिलाया, फिर दरख्त की तरफ इशारा किया। चलो बैठकर बात करते हैं। दोनों दरख्त के नीचे बैठे, जमीन खुश्क लेकिन साया ठंडा था। तो मैं अपनी जिंदगी के बारे में बताना चाहता हूँ, वो वक्त जो मैंने अपनी दुनिया में गुजारा। तुम्हें सच्चाई जाननी चाहिए। नगीना खामोश रही, सिर्फ सुनने को तैयार। 200 साल पहले मैं अपनी दुनिया यानी जिन्नात की बस्ती में शहजादे जैसा था। बाप कबीले का सरदार, माँ इंसान, मगर उसे कबूलियत मिली थी। मैं दोनों खून का वारिस था। अयान की आवाज़ धीमी मगर हर लफ्ज़ वाज़े था। उस वक्त मैं जिनजादी को पसंद करने लगा। नाम था मरवा। वो हसीन थी, चालाक थी। उसके शहर में आना मुश्किल था। पहले तो वो भी मुझ पर मेहरबान थी, लेकिन कुछ वक्त बाद मुझे उसके रवैये में बदलाव महसूस होने लगा। नगीना ने पूछा नहीं, सिर्फ सुना। पहले छुपकर मुलाकातें, फिर अचानक गायब होना, फिर कबीले के दुश्मनों के करीब नजर आना। लेकिन मैं अंधा था मोहब्बत का। एक दिन मैंने अपनी आंखों से उसे एक दूसरे जिन के साथ देखा। एक बार नहीं बल्कि कई बार। अयान ने एक छोटा सा पत्थर जमीन पर फेंका, जैसे माजी को रोकने की कोशिश कर रहा हो। मैं बर्दाश्त कर गया। खुद से कहा कि हो सकता है कोई गलत फहमी हो, लेकिन जब मैंने अपने सगे भाई के साथ बहस करते देखा और फिर कत्ल करते उसे देखा तो मेरी आंखें खुली। नगीना का दिल दहला मगर उसने खुद को संभाले रखा। उसके भाई को उसकी असल हकीकत पता चल चुकी थी। वो जिन्नाती कवानीन के मुताबिक उसे बादशाह के सामने पेश करना चाहता था। मरवा ने मौके पर ही उसे मारा और जब मैंने उसे ऐसा करते देखा तो मुझ पर इल्ज़ाम लगा बैठी। अयान की आंखों में कुछ चमका, जैसे वो हर मंजिर उसके सामने जिंदा हो। पूरे कबीले ने यकीन करने से इनकार कर दिया। मरवा की चालाकी, उसकी आंखों की नमी, मेरे खिलाफ गढ़ी गई कहानी ने सबको अंधा कर दिया। नगीना ने आहिस्ता से पूछा, फिर तुमने क्या किया? फरार। अयान की आवाज़ में कर्ब नहीं, थकन थी। मेरा कोई दोस्त रिश्तेदार मेरे साथ नहीं खड़ा हुआ। मैं अपनी दुनिया छोड़कर इंसानी दुनिया में आ गया। यहाँ आकर मैंने खुद को छुपाया, अपनी ताकत काबू में रखी, किसी से ताल्लुक नहीं रखा। अयान कुछ लम्हे खामोश हुआ, फिर बोला, तुम्हें देखा तो लगा जैसे सदियों बाद कोई अपने जैसा मिला, किसी के दिल की सच्चाई, दर्द बर्दाश्त। नगीना ने गर्दन झुकाई, लफ्ज़ गुम हो गए, सिर्फ सुनने की सकत बाकी थी। तुमसे दोस्ती की और मोहब्बत हुई, लेकिन मैंने सोचा अगर तुम्हें बताया तो शायद तुम भी छोड़ दो। मुझे मेरी दुनिया ने छोड़ दिया था। नगीना ने कुछ देर सोचा, फिर आहिस्ता से बोली, तुमने सच बोला, इसका मतलब तुमने मुझे अपना समझा, मेरे लिए काफ़ी है। अयान ने गहरी सांस ली। मेरे माजी ने मुझे बर्बाद किया नगीना, लेकिन शायद तुम मेरा वो लम्हा हो जो मुझे दोबारा मुकम्मल कर सकता है। धूप धीरे धीरे साए को निगलने लगी। वक्त गुजर रहा था लेकिन अजीब खामोशी में। नगीना ने घड़ा उठाया और चलने लगी। अयान ने कुछ नहीं कहा, सिर्फ उसे जाता देखता रहा। जब वो कुएं से दूर हुई तो दिल में नई बात जागी। अयान का सच, उसका माजी, मगर अब उसका फैसला नगीना के हाथ में था और वो फैसला जल्द होना था। कुएं पर उस दिन कोई मौजूद नहीं था। आसमान पर हल्के बादल छाए थे लेकिन गर्मी का जोर बाकी था। नगीना ने पानी का घड़ा भरा और एक तरफ रखकर बैठ गई। जहन अयान की कई बातों से खाली नहीं हो रहा था। 200 साल पुराना दुख, जिन्नाती दुनिया से निकाला जाना, ऐसा बोझ जो सिर्फ सुनकर ही रूह पर असर कर रहा था। अयान सामने दरख्त की जड़ पर बैठा था, खामोश, कुछ सोचते। नगीना ने पहली बार उसके चेहरे पर वो गहराई महसूस की जो शायद बरसों की तन्हाई से आई हो। कुछ तो बदल गया है तुम में अयान, नगीना ने खुद से कहा, फिर बुलंद आवाज़ में पूछा, आज फिर कोई बात दिल पर है? अयान ने नज़रें उठाई। हाँ, लेकिन ये बात तुम्हारे लिए आसान नहीं होगी। नगीना ने धीरे से कहा, आसान कुछ भी रहा है हमारे लिए। अयान ने कागज़ निकाला, उस पर जिन्नाती रस्मों में कुछ लिखा था। ये मेरे कबीले के दुश्मनों की निशानदेही है। उनमें से कुछ को तो मालूम हो चुका है कि मैं कहाँ हूँ, और ये भी जान चुके कि तुम मेरे करीब हो। नगीना का चेहरा संजीदा हो गया। तो अब क्या होगा?
अब वो तुम्हें निशाना बना सकते, तुम्हें तकलीफ देकर मुझ तक पहुँचना उनका मकसद है। हवा में खुनकी आ गई, जैसे सुनने वाली चीज़ें चुप हो गई हूँ। नगीना ने दिल पर हाथ रखा जैसे खुद को संभाल रही हो। अगर उन्हें मुझे नुकसान पहुँचाने से तुम कमज़ोर पड़ गए तो बेहतर है कि मैं खुद उनका सामना करूँ। अयान तेज़ी से बोला, नहीं, ये तुम्हारा मैदान नहीं, ये वो मखलूक है जो रोशनी से नहीं सायों से पलती है। तुम अंदाज़ा नहीं लगा सकती, लेकिन मैं तुम्हारी रगों में शामिल हो चुकी हूँ। ये जंग है, पीछे नहीं हटूंगी। अयान चंद लम्हे चुप रहा, फिर सर हिलाए बोला, तो एक बात माननी होगी। क्या? मुझे तुम्हारे करीब आना होगा, तुम्हारे घर, ताकि तुम्हारी हिफाजत करूँ। नगीना ने पलकों आंखें बंद की, फिर आहिस्ता से कहा, अम्मा, उन्हें कैसे समझाऊँ? उन्हें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, वो मुझे देख नहीं सकेंगी। क्या मतलब? मैं चाहूँ तो किसी भी इंसान की आंखों से ओझल रह सकता हूँ। तुम्हें नज़र आता हूँ क्योंकि तुम्हारा दिल खुला है, लेकिन दूसरों के लिए मैं हवा में हूँ, बस हवा। नगीना ने गहरी सांस ली। चलो आ जाओ। रास्ते भर दोनों खामोश रहे। गांव की गलियां उनके पीछे छूटती जा रही थी, लेकिन हर कदम जैसे किसी नई कश्मकश का ऐलान था। घर पहुँच कर नगीना ने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला। अम्मा चारपाई पर लेटी थी, आंखें बंद। छोटी बहन भाई कमरे के कोने में बैठे कुछ पुराने खिलौने संभाल रहे थे। नगीना ने अयान की तरफ देखा। अंदर आ जाओ। अयान कदम रखता गया, जैसे साया दीवारों पर सिरकता कमरे के अंदर आ गया। नगीना अम्मा के करीब गई। अम्मा, पानी दे दूं? अम्मा ने आंखें खोली, सर हिलाया। नगीना ने खड़ा एक तरफ रखा और अयान किनारे पर जा खड़ा हुआ। उसने नज़रें घर के कोने कोने में घुमाई। ये घर महफूज है, लेकिन मुझे यहाँ कुछ अलामतें लगानी होगी, कुछ निशान जो दुश्मन की आमद से पहले खबरदार करें। नगीना ने आहिस्ता से सर हिलाया। कर लो जो भी ज़रूरी हो। अयान ने जेब से छोटा सा पत्थर निकाला जिस पर पेचीदा निशान बने थे। उसने वो घर के दाखिली दरवाजे के ऊपर लगा दिया और दरवाजे के पीछे फर्श पर एक दायरा खींचा जिसमें जिन्नाती जुबान के अल्फाज चमकने लगे। छोटी बहन ने अचानक चौंक कर कहा, आपा, ये रोशनी कहाँ से आई? नगीना ने जल्दी से जवाब दिया, शायद बाहर से सूरज की किरण है, चल हट जा, आंखों पर बुरा असर पड़ेगा। अयान ने धीरे से कहा, मुझे इन बच्चों से दूर रहना होगा जब तक सब वाज़े न हो जाए। रात गहरी होती गई। अयान छत पर मौजूद रहा, मुसलसल आसपास की फिजा पर नज़र रखे नीचे नगीना अम्मा के पास बैठी रही, मगर हर आहट पर उसका दिल कांपता था। सुबह की रोशनी मुकम्मल फैली नहीं थी। नगीना बरामदे में झाड़ू दे रही थी जब अम्मा ने अंदर से आवाज़ दी, बेटा आज कमर में दर्द है, शायद रात की दवा असर कर गई। नगीना दरवाजे के करीब आई और अम्मा को बैठा देखकर हैरत से मुस्कुराई। अम्मा, आपने खुद उठकर पानी भी पिया है? हाँ, और रात में नींद भी अच्छी आई। अम्मा ने चादर ठीक की, कमर पर हाथ फेरते बोली, तेरे अब्बा को ख्वाब में देखा, मुस्कुरा रहे थे। नगीना ने पीछे छत की तरफ देखा जहाँ अयान मौजूद था, दीवार के कोने पर छुपा, सुबह की रोशनी में मध्यम दिखाई देता। उसकी नज़रें नीचे झुकी थी जैसे वो सब सुन रहा हो। चंद दिन में घर का माहौल बदला। अम्मा की तबीयत संभलने लगी थी। वो बिस्तर से उठकर हल्की फुल्की काम में हाथ बटाने लगी। छोटी बहन के चेहरे पर हल्की सी खुशी की झलक रहने लगी। भाई को किसी ने स्कूल के रास्ते पर 50 रुपए दिए और उस दिन वो पहली बार बस्ता लेकर स्कूल गया। ये सब कैसे हो रहा है? नगीना अक्सर सोचती, मगर अयान से कुछ न पूछती। वो बस इशारों और खामोशी में अपना काम करता। शाम के वक्त जब गली के साए लंबे होने लगते तब अयान दीवारों पर पानी छिड़कता, कुछ लफ्ज़ दोहराए बगैर जुबान से अदा करता। कमरे के दरवाजे पर हल्की नीली रोशनी आने लगी जैसे किसी ताकत का हाला हो। ये सब बचाव के लिए है, अयान एक रात धीरे से बोला। दुश्मन अभी तक पूरी तरह पहचान नहीं सके, लेकिन उनके कदम करीब आ चुके हैं। अगले रोज़ अम्मा ने हैरत से कहा, बर्तनों वाला कप बोर्ड कल रात से खुला पड़ा था, मैंने तो बंद किया था। नगीना ने झूठ बोल दिया, शायद भाई ने कुछ तलाश किया हो। मगर उस रात नगीना खुद भी जागती रही। सहन के किनारे एक धुंधली परछाई देखने को मिली जो चंद लम्हे दीवार पर ठहरी फिर गायब हो गई। सुबह अयान नीचे आया, पहली बार खुलेआम। तुमने कुछ महसूस किया? हाँ, एक साया था कुछ लम्हे को, लेकिन ये महज वहम भी हो सकता है ना। अब नहीं नगीना, वो जान चुके हैं कि तुम मेरे करीब हो, उनकी नज़रें तुम पर है, लेकिन मैं उन्हें रोकूंगा। उस रोज़ बाजार से आते वक्त नगीना ने देखा कि मोहल्ले के कोने पर एक बिल्ली मुसलसल उसकी तरफ देख रही थी। उसकी आंखें सुर्ख थी, जिस्म पर धूल जमी थी और वो पीछे पीछे चलती रही। घर आकर वो घबराहट में बोली, अयान, एक बिल्ली ताक़ुब कर रही थी, कुछ अजीब सा एहसास हुआ। अयान ने फ़ौरन छत पर चढ़कर छोटा सा पत्थर जलाया, धुआं हवा में फैलने लगा। ये निगरानी का तरीका है, दुश्मन छोटे रूप में तुम्हें देखने आते ही। ये बिल्ली आम नहीं थी। घर में मामूली चीज़ें भी गायब होने लगी। चादर जो सूखने को डाली जाती सुबह गायब मिलती। एक दिन अम्मा को दवाई की शीशी आधी खाली मिली, हालांकि वो 2 दिन बाद ख़त्म हो रही थी। नगीना ने अयान से कहा, ये सब बढ़ता जा रहा है, माँ को कुछ हो गया तो? नहीं होगा, बस तुम मेरे कहने के मुताबिक करो।
رات کو چراغ بجھانے سے پہلے کمرے کے کونے میں پانی رکھنا اور دعا پڑھنا نہ بھولنا۔ اب ایان نے گھر کے اندر بھی کچھ علامتیں لگائی۔ کمرے کی دیوار پر چھوٹا آئینہ لٹکایا جس کے سامنے بیٹھ کر ایان کچھ روز پڑھا۔ ایک رات جب سب سو رہے تھے، نگینہ کی آنکھ کھلی تو کمرے میں روشنی پھیلی تھی۔ ایان کمرے کے بیچ کھڑا تھا اور اس کے سامنے ہوا میں سایہ جھول رہا تھا۔ ایان نے بلند آواز میں کچھ کہا اور سایہ لمحوں میں غائب ہو گیا۔ ایان نے پسینے میں بھیگے چہرے سے پوچھا، کیا یہ وہی تھے؟ ہاں، مگر ابھی کمزور تھے، صرف دیکھنے آئے تھے، اور جب وہ طاقتور ہو کر آئیں گے۔ ایان نے نگینہ کی طرف دیکھا، تب تک میں ہر کمزوری کو طاقت میں بدل چکا ہوں گا، اور تم بھی۔ وہ واحد لمحہ نگینہ کے لیے نیا نہیں تھا، لیکن اندر کچھ پختہ ضرور ہوا۔ اب یہ صرف ایان کی لڑائی نہیں تھی، یہ اس کے گھر کی جنگ تھی، اور وہ پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں تھی۔ رات گہری ہو چکی تھی، آسمان پر بادل چھائے تھے، ہوا میں اجنبیت گھلی۔ نگینہ نے صحن میں پانی چھڑکا، دروازے پر قرآن آیت کی تختی کو لگا کر دعا پڑی۔ اماں اور بہن بھائی سو چکے تھے۔ ایان اس وقت چھت پر نہیں تھا، اس کی غیر موجودگی دل میں عجیب سی بے چینی بھر رہی تھی۔ تبھی دروازے پر ہلکی آواز آئی۔ نگینہ نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا، آہستہ سے جھانکا اور کوئی نہیں تھا، صرف اندھیرا اور غیر معمولی خاموشی۔ نگینہ واپس مڑی، تبھی کمرے کے آئینے میں دھندلی لکیر ابھری جیسے کسی نے ناخن سے خراش ڈالی ہو۔ ایان، اس نے آہستہ سے پکارا۔ ایک لمحے بعد ایان اندر آیا۔ اس کے چہرے پر وہ اعتماد نہیں تھا جو ہمیشہ رہتا، وہ تھکا بوجھل تھا جیسے کسی کشمکش سے گزر رہا ہو۔ کیا ہوا تمہاری حالت؟ نگینہ نے فوراً پانی کا گلاس بڑھایا۔ ایان نے گلاس پکڑا لیکن ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ آ چکے ہیں، آج رات حملہ ہوگا۔ نگینہ نے لمحے کو سانس روکی۔ ہم تیار ہیں نا؟ تم نے سب انتظام کر لیا تھا؟ ایان نے جھکی نگاہوں سے جواب دیا۔ میرے اندر کی طاقت ختم ہو چکی ہے، مجھے معلوم نہیں تھا وہ اتنے طاقتور ہو چکے ہیں۔ میری حفاظت کی توانائی، میرے دائرے سب ٹوٹ چکے ہیں، تو اب صرف ایک امید باقی ہے، قرآن کی روشنی۔ نگینہ نے ایک پل ضائع کیے بغیر الماری سے قرآن نکالا، سفید کپڑے میں لپٹا جسے اماں نے ہمیشہ محبت اور ادب سے رکھا تھا۔ اس نے دروازے کے قریب قالین بچھایا اور قرآن کھولا۔ میں پڑھتی ہوں، تم میرے ساتھ رہو۔ ایان نے سر ہلایا۔ بس تمہارے لفظ، تمہاری نیت، یہی ہماری ڈھال ہے۔ نگینہ نے سورہ بقرہ کی آیات تلاوت کرنا شروع کی۔ پہلی آیات کے بعد کمرے کی فضا بدلنے لگی، صحن میں تیز ہوا چلنے لگی، جیسے کچھ چیخ رہا ہو، مزاحمت کر رہا ہو۔ ایان نے آنکھیں بند کی، ہاتھ دیوار پر رکھا، لیکن جیسے خود کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ پڑھتے رہو نگینہ، وہ کمزور پڑھ رہے ہیں، تمہاری آواز انہیں جلا رہی ہے۔ تبھی صحن میں سے کچھ گرنے کی آواز آئی۔ نگینہ نے پیچھے دیکھا، لوہے کی بالٹی زمین پر گر چکی تھی، پر کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ آیت الکرسی پر پہنچتے ہی کمرے کی دیوار پر جیسے ایک سایہ روشنی کی لکیر ابھری۔ وہی آئینہ جس پر کچھ دن پہلے سایہ پڑا تھا، اس میں چمک تھی۔ یہی وہ رستہ ہے جس سے وہ داخل ہو رہے تھے، بند کرو اسے، ایان نے کرب سے کہا۔ نگینہ نے زور سے تلاوت جاری رکھی۔ دیوار سے ایک سیاہ دھواں نکلنے لگا جو سام کی طرح بل کھا کر فضا میں تحلیل ہوا۔ ایان زمین پر بیٹھا، اس کی سانسیں تیز تھی، چہرہ پسینے سے شرابور، وہ پیچھے ہٹ گئے مگر ختم نہیں ہوئے۔ تو ابھی آ سکتے ہیں اور؟ ہاں، وہ آخری بار زور لگائیں گے۔ نگینہ نے جلدی سے پانی میں کچھ آیات دم کی اور کمرے کے چاروں کونوں میں چھڑک دیا۔ چھوٹے بہن بھائی اب سو رہے تھے، لیکن اماں کی آنکھ کھل چکی تھی۔ کیا ہو رہا ہے نگینہ؟ اماں کی آواز بھاری تھی۔ اماں کچھ نہیں، بس دعا پڑھ رہی ہوں، موسم عجیب ہو رہا ہے نا۔ ایان نے دیوار سے ٹیک لگائی اور آہستہ سے بولا، اس گھر کو بچا لیا تم نے؟ میں نہیں بچا سکتا، تم نے مجھے قرآن کی طرف لایا، اصل بچاؤ وہی ہے۔ صبح کی اذان ہونے لگی، صحن میں اب سکون تھا، وہ سائے جو رات بھر منڈلاتے رہے چھپ چکے تھے۔ ایان نے نگینہ کی طرف دیکھا، تم نے مجھے نئی طاقت دی، میں جن زیادہ ضرور ہوں، لیکن آج پہلی بار لگا کہ انسانوں کے درمیان جی سکتا ہوں، ان جیسا بن سکتا ہوں۔ نگینہ نے قرآن بند کر کے اسے واپس لپیٹا۔ اب ہمیں ان کے خاتمے کا مکمل بندوبست کرنا ہوگا تاکہ یہ خطرہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ ایان نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہم دونوں مل کر سکتے ہیں، کیونکہ اب صرف ایک نہیں، دو محافظ ہیں۔ یہ رات ختم ہوئی، لیکن ایک نئی صبح کے ساتھ وہ لڑائی اب اور بھی واضح ہو چکی تھی۔ صبح کے وقت ایان گھر کے پچھواڑے میں خاموش بیٹھا تھا۔ نگینہ نے ذہن میں صفائی کرتے اسے ایک نظر دیکھا، لیکن کچھ پوچھا نہیں۔ گزشتہ رات کی لڑائی نے دونوں کو تھکا دیا۔ ایک بات واضح ہو چکی تھی، خطرہ واقعی وقتی طور پر ٹل چکا ہے۔ کچھ دیر بعد ایان خود نگینہ کے پاس آیا، آنکھوں میں نرمی اور تھکن کا امتزاج۔ آج مجھے جانا ہوگا۔ نگینہ نے جھاڑو روکی، سوال نگاہوں میں ابھرا، لیکن کچھ کہا نہیں۔ ایان نے سنجیدگی سے کہا، کاف کی عدالت بلائی گئی، میرے خلاف برسوں پرانا مقدمہ دوبارہ کھولا گیا ہے، مرواح کے بھائی کے قتل کا الزام اور میرا فرار، سب کچھ دوبارہ پرکھا جائے گا۔ نگینہ نے آہستہ آواز میں پوچھا، کیا وہاں جانا محفوظ ہے؟ محفوظ تو نہیں، مگر ضروری ہے۔ جب تک میری بے گناہی ثابت نہیں ہوتی، میری موجودگی تمہارے لیے خطرہ ہے۔
اور ہاں، وہاں فیصلہ تمہارے خلاف آیا تو مجھے ہمیشہ کے لیے واپس جانا ہوگا تم سے دور۔ کچھ دیر خاموشی دونوں کے درمیان ٹھہری۔ ایان نے ہاتھ بڑھایا، نگینہ کے ہاتھ پر رکھا۔ لیکن اگر فیصلہ میرے حق میں آیا تو میں تمہارے ساتھ رہ سکوں گا ایک انسان کی طرح۔ کیا قیمت چکانی ہوگی؟ میری تمام طاقتیں؟ نگینہ نے آنکھیں بند کی، پھر آہستہ سے بولی، اگر فیصلہ تمہارا ساتھ دے تو قیمت کی پرواہ مت کرنا۔ ایان نے آخری بار کر کے دروازے کی طرف دیکھا، پھر زمین پر دائرہ کھینچا، جناتی زبان میں کچھ لفظ ادا کیے۔ لمحوں میں وہ نگینہ کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ کاف جنات کی سب سے قدیم عدالت، جو زمین کے نیچے ہزاروں میل پھیلے ہوئے ایک شہر میں واقع تھی۔ وہاں وقت کا پیمانہ مختلف تھا اور قوانین صدیوں پرانے۔ ایان کو ایک گول حال میں پیش کیا گیا۔ دائیں بائیں جناتی درجنوں بزرگان بیٹھے تھے، جن کے سروں پر مختلف قبیلوں کی مہر تاج لگے تھے۔ مروہ بھی موجود تھی، مگر خاموش نقاب میں۔ اس کے چہرے کے تاثرات چھپے تھے، مگر نگاہوں میں پرانا غرور۔ صدر قاضی نے بلند آواز میں کہا، ایان جنزادہ، تم پر الزام ہے کہ تم نے مروہ کے بھائی کو قتل کیا اور قبیلے کی عزت پر داغ لگایا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ ایان نے نرمی سے ہاتھ اٹھایا۔ میں بے گناہ ہوں، قتل مروہ نے کیا اور مجھ پر الزام لگا کر چھپ گئی۔ مروہ نے نقاب ہٹایا اور تیز لہجے میں بولی، یہ جھوٹ ہے، سچ ہوتا تو اتنے سال فرار کیوں رہا؟ ایان نے جواب دیا، کیونکہ تمہارے جال میں پھنستے ہوئے سب نے میری بات سننے سے انکار کر دیا۔ عدالت میں سرگوشیاں پھیلی۔ صدر قاضی نے میز پر مہر ماری۔ خاموشی اختیار کرو، ہم دونوں کی یادداشتوں کی جانچ کریں گے۔ جناتی عدالت میں حقیقت کا سب سے معتبر ذریعہ ذہنی عکس ہوتا۔ دو الگ وجودوں کے دماغ سے اس لمحے کی تصویر نکالی جاتی۔ ایک دائرہ بنایا گیا، ایان اور مروہ کو اس میں کھڑا کیا گیا، دونوں کی پیشانیوں پر روشنی کے ذرے چمکے، فضا میں منظر ابھرا۔ مروہ اپنے بھائی سے جھگڑ رہی تھی، پھر اچانک اس پر وار کرتی ہے، اور پیچھے کھڑا ایان حیران بے بس۔ حال میں مکمل خاموشی چھائی۔ صدر قاضی نے آنکھیں بند کر کے اعلان کیا، ایان بے گناہ ہے۔ مروہ نے اپنے جرم کو چھپانے کے لیے اپنے الزام کا نشانہ اس سے بنایا۔ مروہ کی چیخ عدالت میں گونجی، یہ ممکن نہیں، اس کا دماغ دھوکہ دے رہا ہے، یہ سب جادو ہے۔ قاضی نے نگاہ تیز کر کے کہا، یہ عدالت ہے، تمہارا جادو نہیں چلے گا۔ تمہیں قید کی سزا دی جاتی ہے اور ایان کو انسانی دنیا میں رہنے کی مشروط اجازت دی جاتی ہے۔ ایان نے پلٹ کر قاضی کو دیکھا، کیا شرط ہے؟ تم اپنی تمام طاقتیں چھوڑ دو گے، نہ کوئی جناتی صلاحیت، نہ طاقت، نہ تیز سفر، تم عام انسان بن کر رہو گے۔ چند لمحے ایان نے کچھ سوچا، پھر سر جھکایا۔ قبول ہے۔ قاضی نے ایک اور دائرہ کھینچا جس میں ایان کو داخل ہونا تھا۔ دائرے کے اندر اس کا جسم ایک روشنی میں لپٹا، آہستہ آہستہ اس کی آنکھوں سے وہ چمک ختم ہونے لگی جو کبھی اس کے اصل کی نشانی تھی۔ جب دائرہ ٹوٹا، وہ ایان تھا، مگر جنزادہ نہیں، عام انسان۔ عدالت نے دروازے کھولے۔ ایان نے آخری بار عدالت کے حال کی طرف دیکھا اور زمین پر واپسی کے لیے آنکھیں بند کی۔ نگینہ کے گھر کے ذہن میں اچانک ہلکی سی گرد اڑی۔ وہ دروازے پر بیٹھی انتظار کر رہی تھی، اور جیسے ہی ایان نمودار ہوا، اسے پہچاننے میں لمحہ بھی نہ لگا۔ تم؟ ایان نے چونک کر پوچھا۔ اب تمہارا مکمل ہوں اور مکمل انسان۔ نگینہ کے لبوں پر ہلکی مسکراہٹ آئی۔ خوش آمدید عام انسان ایان۔ لیکن وہ دونوں جانتے تھے کہ اصل امتحان ابھی باقی ہے۔ صبح کے وقت جب سورج ابھی کمرے کی دیواروں پر پوری طرح نہیں پھیلا تھا، ایان صحن میں خاموش کھڑا تھا۔ اس کے قدم زمین پر بھاری محسوس ہوتے تھے، جیسے وہ کسی اندیکھی طاقت سے آزاد ہو چکا ہو۔ نگینہ نلکے کے پاس پانی بھر رہی تھی، پیچھے مڑ کر بولی، آج کچھ مختلف لگ رہے ہو۔ ایان نے مختصر جواب دیا، یوں بھی اب سب کچھ وہ نہیں رہا جو تم پہلے محسوس کرتی تھی۔ نگینہ نے سر جھٹکا، مطلب یہ نہیں کہ تم کمزور ہو گئے ہو، اب تم ان جیسے ہو جیسے ہم، میں یہی کافی ہے۔ ایان نے دیوار کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے کہا، اب میں چاہتا ہوں کہ جو باقی ہے وہ مکمل ہو۔ آج اماں سے تمہارا رشتہ مانگنے جا رہا ہوں۔ نگینہ چونک کر پلٹی، ہاتھ کا لوٹا نیچے گرا، پانی زمین پر بکھرا۔ اب اتنی جلدی؟ ہاں، کیونکہ اب میرے پاس چھپانے کو کچھ نہیں۔ میں تمہارے گھر والوں کے سامنے آنے سے پہلے مزید وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ نگینہ نے جھک کر پانی صاف کیا اور آہستہ سے کہا، اماں آسانی سے راضی نہیں ہوں گی، تمہارے بارے میں کچھ نہیں جانتی، وہ جانیں گی۔ آج میں انہیں وہ کہانی سناؤں گا جو وہ سمجھ سکیں گی، کوئی جادو نہیں، پردہ نہیں، صرف سچ۔ دوپہر تک سب تیار تھا۔ ایان نے پرانے صاف کپڑے پہنے، ہاتھ میں معمولی سا تحفہ لیا جو نگینہ نے خود دیا تھا۔ بس یہ دوائی لے جانا، اماں کی طبیعت کے بارے میں بات کرنا، دل نرم ہوگا تو باقی بات بھی قبول ہو جائے گی۔ ایان نے نگینہ کی بات مانی اور شام سے ذرا پہلے دروازہ کھٹکھٹایا۔ نگینہ نے ہی دروازہ کھولا، اس کی آنکھوں میں خفیف سا اعتماد تھا۔ آئیے اماں اندر ہیں۔ ایان نے سلام کیا، آہستہ سے چارپائی پر جا کر بیٹھ گیا جہاں اماں ٹانگوں پر چادر ڈالے بیٹھی تھی۔ بی بی،
میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ اماں نے غور سے دیکھا۔ کہو بیٹا، کون ہو؟ نام ایان ہے، کچھ دن سے نگینہ کا دوست ہوں، بس اب چاہتا ہوں کہ رشتہ بھیجوں۔ اماں نے چند لمحے کچھ نہیں کہا، پھر جیسے لفظوں کو ناپ تول کر پوچھا، کہاں کے رہنے والے ہو؟ خاندان کون سا ہے؟ ایان نے آہستہ سے جواب دیا، میرا کوئی خاندان نہیں، ایک وقت میں اکیلا تھا، نگینہ سے ملنے کے بعد زندگی کو نیا رنگ ملا۔ اماں کی نظریں کپڑوں پر گئی، ہاتھوں کی بناوٹ دیکھی، پھر کہا، کچھ کرتے ہو روزگار؟ ابھی ایک چھوٹی سی دکان میں کام شروع کیا، آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہوں۔ نگینہ چپ چاپ ایک طرف کھڑی رہی، لیکن اس کی انگلیاں کپڑوں کی سلوٹیں سنوارتی رہی۔ اماں خاموش ہو گئی، جیسے دل میں کچھ سوچ رہی ہوں۔ نگینہ، تمہیں منظور ہے؟ نگینہ نے نظر جھکا کر سر ہلایا۔ جی اماں۔ اماں نے کچھ دیر بعد کہا، بیٹا میں غریب ہوں لیکن بیٹی کی خوشی پر سودا نہیں کرتی، اگر تم واقعی خلوص سے آئے ہو تو میرا انکار نہیں۔ ایان نے فوراً سر جھکا کر کہا، اللہ کا شکر ہے، میں ہمیشہ نگینہ کی عزت اور اس کے گھر کی حرمت کو پہلی ترجیح دوں گا۔ رشتہ طے ہو گیا۔ اگلے چند دن میں محلے میں چہ مگوئیاں شروع ہو گئی۔ کسی کو معلوم نہیں تھا کہ ایان کون ہے، کہاں سے آیا ہے، مگر نگینہ کے چہرے کی چمک دیکھ کر کوئی سوال نہیں کر سکا۔ شادی کی تقریب چھوٹی مگر صاف دل سے تھی۔ ایک امام صاحب نے نکاح پڑھوایا۔ گواہ 2 قریبی بزرگ تھے اور محلے کے چند لوگ۔ اماں نے نگینہ کو پرانی ساڑی پہنائی جسے برسوں پہلے ان کی شادی میں سلوایا گیا۔ نکاح کے وقت ایان نے سادہ الفاظ میں قبول کیا، لیکن نگاہوں میں وہ عہد چھپا تھا جو 1000 دعاؤں سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ رات کو جب سب مہمان رخصت ہو چکے، نگینہ نے پہلی بار پوچھا، تم نے سب کچھ چھوڑ کیوں دیا ایان؟ واقعی سب کچھ؟ ایان نے کھڑکی سے باہر جھانکتے ہوئے کہا، ہاں، نہ اب طاقت ہے، نہ وہ روشنی، نہ جناتی دولت، لیکن تم ہو، تمہارا یہ گھر ہے، تمہارا یقین میرے لیے کافی ہے۔ نگینہ نے پردہ کھینچا اور آہستہ سے کہا، اب ہمیں نئے راستے پر چلنا ہے، قدم بوجھل ہوں یا اکیلے، تمہارا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہو، بس اتنا کافی ہے۔ ایان نے مسکرا کر نگینہ کی طرف دیکھا۔ چلو اب ہم عام زندگی جئیں گے لیکن اپنے طریقے سے۔ ان کی زندگی جناتی دنیا سے باہر آ چکی تھی، مگر ایک نیا سفر شروع ہوا، ایسا سفر جو انسانوں جیسا تھا لیکن کچھ خاص اپنے جیسا۔ صبح کی ہلکی دھوپ کھڑکی سے چھن کر کمرے میں پھیل رہی تھی۔ ایان چائے کے کپ میں چینی ڈال رہا تھا جب نگینہ نے اخبار میز پر رکھتے ہوئے کہا، کل اسکول سے باہر جو بچی بیٹھی تھی اس کے جوتے نہیں تھے، ہاتھ میں پلاسٹک کی بوتل تھی جس سے پانی پی رہی تھی۔ ایان نے سر اٹھایا۔ پھر تم نے کیا کیا؟ اپنے جوتے اتار کر دیے۔ وہ مسکرائی، پاؤں ویسے بھی کھس چکے تھے، نئی جگہ ہے، عادت نہیں ہوئی ابھی۔ ایان نے چائے کا کپ آگے بڑھایا، ہم یہاں کسی اور وجہ سے آئے ہیں۔ نگینہ، یہی وجہ ہے، اب ہر روز سامنے آتی ہے۔ 6 مہینے ہو چکے تھے، دونوں گاؤں چھوڑ کر شہر منتقل ہوئے۔ وہی ایان جس نے طاقت، دولت اور پرانی شناخت کو قربان کر دیا تھا، اب ایک چھوٹے فلیٹ میں عام زندگی گزار رہا تھا۔ نگینہ نے سلائی مشین پر کام شروع کیا اور ایان پرانے دوست کے مشورے پر نئے اسکول کے باہر بچوں کو شام کو پڑھانے لگا۔ شروع میں یہ سب نیا تھا، شور، بھیڑ، مہنگائی، تیز روشنی میں چھپی تنہائی، لیکن وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ تھے۔ یہی شہر کی سب سے بڑی آسانی تھی۔ ایک روز جب ایان چھوٹے بچوں کو اردو کے سبق پڑھا رہا تھا، ایک بچہ بولا، سر، ہمیں بھی وہی اسکول چاہیے جس میں یونیفارم ملے، بستے ملے، پنکھے ہوں اور زمین کچی نہ ہو۔ ایان نے ایک پل کو کچھ نہیں کہا، پھر بچے کے سر پر ہاتھ رکھ کے بولا، ایک دن تمہیں وہی سب ملے گا، بس وعدہ ہے۔ اس رات وہ بات نگینہ کو بتائی اور دونوں نے فیصلہ کیا، ہم ادارہ بنائیں گے نگینہ، ایسا اسکول جہاں پر ہر بچہ آئے، چاہے اس کے پاس پیسے ہوں یا نہ ہوں۔ نگینہ نے سلائی مشین سے آنکھیں ہٹا کر پوچھا، کیا ہم اتنے بڑے ہو گئے کہ ادارہ بنائیں؟ نہیں، لیکن خواب بڑے ہو سکتے ہیں اور ہم اپنی زندگی ایسے ہی خوابوں کے لیے تو بدلیں گے۔ پھر منصوبہ شروع ہوا۔ ایان نے اپنی تنخواہ سے تھوڑا بچانا شروع کیا۔ نگینہ نے دوپہر کا سلائی کا کام بڑھا دیا، پرانے کپڑوں کی مرمت، چھوٹے کارخانے سے کپڑے سستے داموں خرید کر دوبارہ سی کر بیچنا۔ کچھ دن مشکل تھے لیکن ایک ایک کر کے پیسے جمع ہونے لگے۔ ایان نے شہر کے مضافات میں چھوٹا سا کرائے کا کمرہ لیا جو پہلے گودام تھا، دیواریں ٹوٹی پھوٹی، فرش پر دراڑیں، لیکن ایک کونے میں کھڑکی سے دھوپ آتی۔ یہی ہوگا پہلا کمرہ جہاں وہ بچے بیٹھیں گے۔ 2 مہینے بعد اس کمرے میں 25 بچے جمع ہو چکے تھے۔ کوئی سلیٹ لے آیا، کوئی پرانی کاپی، کچھ کے پاس تو بیٹھنے کے لیے چٹائی تک نہیں تھی۔ ایان نے ان کے لیے دری بچھائی۔ نگینہ نے ہر بچے کے لیے چھوٹے سے لنچ باکس دیے۔ اس ادارے کو نام دیا گیا نور علم۔ کچھ دن بعد علاقے کے لوگوں نے بھی توجہ دی۔ ایک ریٹائرڈ ماسٹر صاحب شام کو پڑھانے لگے۔ ایک بیوہ عورت نے دوپہر کو بچوں کو کھانا دینا شروع کیا۔ ایک دن ایک صحافی وہاں آیا، اس نے تصویریں کھینچی، بچوں سے بات کی اور اگلے ہی ہفتے ایک مقامی اخبار میں خبر چھپی۔ ایان اور نگینہ جنہوں نے تعلیم کو عبادت بنا دیا، نگینہ نے خود وہ خبر کھڑکی کے پاس ٹانگی اور نیچے ایک بچی کو بیٹھے دیکھا جو اپنے جوتے اتار کر لائن میں بیٹھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ نگینہ نے پوچھا۔ آمنہ، اماں نے کہا تھا جوتے خراب نہ کرنا اس لیے اتار دیے۔ نگینہ نے ہاتھ پکڑا۔
اسے اندر لائی، ایک نئے جوڑی جوتے پہنائے اور بولی، اس ادارے کی شرط ہے کہ کوئی بچہ ننگے پاؤں نہ رہے۔ ایان دروازے پر کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس نے نگینہ کے قریب آ کر کہا، کل ایک آدمی آیا تھا، کہتا ہے کہ وہ زمین دینا چاہتا ہے اس ادارے کو۔ نگینہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ مفت؟ ہاں، کہتا ہے اس کی بیٹی کی آنکھوں میں چمک آ گئی تھی جب اس نے پہلی بار کتاب پڑھی۔ وہ چاہتا ہے باقی بچوں کی آنکھوں میں بھی وہی چمک ہو۔ شام کو وہ دونوں اس کمرے میں بیٹھے تھے جہاں دیواروں پر بچوں کی بنائی تصویریں لگی تھی۔ ایک تصویر میں ایک لڑکی ننگے پاؤں تھی، ہاتھ میں ایک گھڑا تھا اور اس کے پیچھے ایک سایہ تھا، محافظ سا۔ نگینہ نے وہ تصویر اٹھائی، ایان کی طرف دیکھا اور بولی، یہ میں ہوں اور وہ تم ہو۔ ایان نے آہستہ سے کہا، اب وہ سایہ نہیں رہا، کیونکہ تمہیں اب کوئی چھپ کر نہیں بچاتا، تم خود محافظ ہو چکی ہو۔ روشنی مدھم ہو رہی تھی، لیکن اندر کچھ ایسا جل رہا تھا جسے وقت نہیں بجھا سکتا تھا۔ ایان اور نگینہ کی کہانی ختم نہیں ہوئی تھی، وہ تو بس شکل بدل کر ہر اس بچے کی آنکھ میں زندہ ہو گئی تھی جو علم، عزت اور روشنی کے ساتھ چلنا سیکھ رہا تھا۔